प्यारे बच्चों आदाब। ऑनलाइन क्लासेस में आपका फिर से खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान, आपका मुदर्रिस अनवर, और आज हम बात करेंगे मरसिया के हवाले से। जी हाँ, कल हमने कसीदे की बात की थी। कसीदा क्या है? उर्दू शायरी में कसीदे के हवाले से जो कुछ भी हमारे पास था वो हमने एक दूसरे के साथ शेयर करने की कोशिश की। कसीदे के अज्जाए तरकीबी पे बात की, अक़साम पे बात की। आज हम उर्दू के एक मशहूर सिनफ़ सुख़न मरसिया के हवाले से बात करेंगे। मरसिया, अगर हम इसके लुग़वी मानी की सबसे पहले बात करें तो लुग़वी मानी में आपको कई बार बता भी चुका हूँ कि किसी लफ्ज़ के या इस्तिलाह के वो मानी होते हैं जो लुग़त में यानी कि डिक्शनरी में पाए जाते हैं, लेकिन एक लफ्ज़ के कई रूप, कई शक्लें होती हैं। कभी तो वो सिर्फ़ एक लफ्ज़ की हैसियत से होता है और कहीं ना कहीं वो एक इस्तिलाह, एक टर्म की हैसियत से होता है। तो लफ्ज़ मरसिया लफ्ज़ रसा से निकला है, से वाला, सीन से नहीं है। टे से वाला जो से है उससे रसा जब हम लिखते हैं तो रसा जिसके मानी होते हैं मातम करना या बैन करना या किसी मरने वाले की मौत पे अफसोस करना। तो मरसिया शायरी में वो सिनफ़ सुख़न है जिसमें मरे हुए लोगों की वफ़ात पर इज़हार गम किया जाता है, इज़हार दुख किया जाता है, मातम किया जाता है। ये सिनफ़ सुख़न भी बाकी असनाफ़ की तरह उर्दू में फ़ारसी से आई और फ़ारसी में भी ये अरबी से आई थी, क्योंकि जब अरब फतूहात हुई, इलाका ईरान का, फ़ारिस का फ़तह किया गया, तो वहाँ से न सिर्फ़ रस्म ख़त पहुँचा जिसे फ़ारसी वालों ने सुधार के नस्तालीक किया, बल्कि उस ख़त नस्ख के साथ साथ वहाँ की जो असनाफ़ अदब थी, मरसिया और कसीदा, वो भी पहुँचे थे। कसीदे पे हम कल बात कर चुके, आज मरसिया पे बात करेंगे। तो मरसिया अरबी से फ़ारसी में आया और फ़ारसी से हिंदुस्तान में आया था। तो मरसिया अमूमन उस नज़्म को कहा जाता है जो किसी मरने वाले की शान में कही जाए। लेकिन अगर हम उर्दू अदब के हवाले से मखसूस बात करें तो यहाँ हमें 99% मरसिया ऐसे मिलेंगे जो सैयदना इमाम हुसैन, वाक़यात करबला, अहले बैत अतहार और करबला में जो 72 अफराद शहीद किए गए यजीद लईन के हाथों, उनकी शान में, उनके औसाफ के बयान में, उन पर मसाइब जो ढाए गए, जो मजालिम किए गए, उनकी रुदाद इन मरासी में बयान की जाती है। मरासी लफ्ज़ मरसिया की जमा है। जैसा कि आप जानते हैं कि करबला में 72 जो अफराद शहीद किए गए, उनमें से 18 अहले बैत अतहार के थे और बाकी 54 अफराद ऐसे थे जो सैयदना इमाम हुसैन के साथी या रुफ़क़ा थे। तो गोया मरसिया की अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो मरसिया वो नज़्म है जिसमें उर्दू के हवाले से अगर शुहदाए करबला की शहादत और उनके मसाइब के हवाले से जो बातें नज़्म की जाती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि मरसिया सिर्फ़ करबला या वाक़यात करबला से मुतल्लिक़ ही नज़्म है, बल्कि शख्सी मरसिये भी लिखे गए हैं। दीगर लोगों की वफ़ात पर भी इज़हार गम के तौर पे मरसिये लिखे गए हैं। तो ऐसे मरसिये जो वाक़यात करबला से हटकर हों, अहले बैत अतहार की शान के अलावा हों, उन मरसियों को उर्दू में शख्सी मरसिया कहा जाता है। कौन कौन से ऐसे अशख़ास हैं? 2 मरसियों की मिसाल मैं आपको दूँगा। अल्लामा इकबाल ने एक मरसिया लिखा था, मरसिया दाग़। दाग़ देहलवी मशहूर शायर, उनकी वफ़ात पर अल्लामा इकबाल ने मरसिया लिखा। मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान ग़ालिब जब इस दुनिया से रुख़सत हुए तो उनके शागिर्द थे मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, तो हाली ने मरसिया ग़ालिब लिखा। और भी सैकड़ों शख्सी मरसिये लिखे गए हैं, लेकिन ये 2 बहुत अहमियत के हामिल हैं। तो मरसिये की तारीफ़ के बाद हम आगे बढ़ते हैं और कुछ बात करते हैं मरसिये के अज्ज़ाए तरकीबी के हवाले से। जी हाँ, कसीदे के अज्ज़ाए तरकीबी की हमने बात की थी तो वो हमें 4 मिले थे। गज़ल में भी हमने मतला, मक्ता, रदीफ़, काफ़िया और को उसके अज्ज़ाए तरकीबी माना था, लेकिन मरसिया में 8 अज्ज़ाए तरकीबी माने जाते हैं। यहाँ ये बात मैं वाज़ेह करना चाहूँगा कि जो मरसिये के 8 अज्ज़ाए तरकीबी हैं, वो अज्ज़ाए तरकीबी ख़ुसूसियत के साथ वाक़यात करबला और शुहदाए करबला से मुतल्लिक़ जो मरसिये लिखे गए हैं, उन्हीं के साथ मख़सूस हैं। सबसे पहली जो चीज़ जो मरसिये का जुज़ है अज्ज़ाए तरकीबी में से, वो है चेहरा या तमहीद। चेहरा से मुराद यहाँ फेस नहीं है, बल्कि ये तमहीदिया अशार हैं कि जब भी कोई शायर मरसिया लिखना शुरू करता है वाक़यात करबला के हवाले से, तो बराह रास्त वाक़यात करबला बयान नहीं करता,
بلکہ عموماً پہلے کچھ حمدیہ اشعار لکھے جاتے ہیں، پھر اس کے بعد کچھ نعتیہ اشعار ہوتے ہیں، کبھی کبھی منقبت کے اشعار ہوتے ہیں جو مولا کائنات یا دیگر ائمہ اطہار کی شان میں ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ رخ کرتا ہے اصل واقعے کی طرف۔ لیکن جو شروع کے تمہید کے، جسے ہندی میں ہم کہتے ہیں بھومکا، اس کے جو اشعار لکھے جاتے ہیں مرثیے میں، ان کو چہرہ کہا جاتا ہے۔ اب چہرے کے بعد جو دوسرا رکن ہے یا دوسرا جز ہے اجزاء ترکیبی میں، اس کو سراپا کہا جاتا ہے۔ اب سراپا کس کا؟ سراپا لفظ دو لفظوں سے مل کر ایک مرکب لفظ ہے۔ سراپا کا مطلب ہوتا ہے سر تا پا، سر سے لے کر پاؤں تک۔ تو اس وقت جس بھی شخصیت کا مرثیہ لکھا جا رہا ہے، اگر ہم مثال لیں کہ سیدنا عباس کی شان میں مرثیہ اگر لکھا جا رہا ہے، تو آپ کا چہرہ مبارک کیسا تھا، آپ کا ڈیل ڈول کیسا تھا، آپ دیکھنے میں کیسے لگتے تھے، چلتے تھے تو ان کی شان کیسی تھی، تو وہ سارا سراپا اس ہیرو کا بیان کیا جاتا ہے جس کی شان میں مرثیہ لکھا جا رہا ہو۔ جیسے میں نے بات کی کہ اگر مرثیہ سیدنا امام حسین کی شان میں ہے تو ان کا حلیہ مبارک بیان کیا جائے گا، ان کا سراپا بیان کیا جائے گا۔ اگر سیدنا علی اکبر کی شان میں ہے تو انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کافی مشابہت تھی ان کی شکل میں، تو سیدنا اکبر کا جب سراپا بیان کیا جائے گا تو ان کی شکل، ان کی وجاہت، ان کا چلنے کا انداز، ان کی جوانی بیان کی جائے گی۔ ابن مظاہر کی اگر بات کی جائے گی تو ان کا بڑھاپا بیان کیا جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں، یہ حضرت علی اصغر کی شان کا مرثیہ ہوگا تو اس 6 ماہ کے بچے کا کیا سراپا ہوگا، وہ ساری چیزیں اس میں بیان کی جاتی ہیں۔ چہرہ پہلا تھا، سراپا دوسرا۔ اب اس کے بعد سب سے اہم مرحلہ آتا ہے، وہ آتا ہے رخصت کا۔ رخصت کہاں سے، کس کی؟ جی ہاں، رخصت کیونکہ اہل بیت اطہار کے ساتھ میدان کربلا میں نہ صرف مرد تھے، کیونکہ سیدنا امام حسین جنگ کے ارادے سے تو گئے نہیں تھے، انہیں کربلا کے میدان میں یزیدی لشکر نے، ابن زیاد اور شمر نے گھیرا، اور بعد ازاں یہ سارے معاملات 7 محرم سے 10 محرم تک وقوع پذیر ہوئے، تو وہاں مکمل کنبہ ساتھ تھا۔ اہل بیت اطہار کی جو خواتین تھیں، مستورات تھیں، وہ بھی ان کے ساتھ تھیں۔ تو جب بھی کوئی شخص جنگ کے لیے میدان میں آتا تھا تو وہ پہلے سیدنا امام حسین سے میدان جنگ میں جانے کی، یزیدی فوج سے لڑنے کی اجازت طلب کرتا تھا۔ وہ مستورات سے ملتا تھا، سیدنا زینب سلام اللہ علیہ سے یا دیگر جو مستورات موجود تھیں ان سے ملاقات کی جاتی تھی۔ تو وہ سارے جو منظر شاعر اپنی شاعری میں بیان کرتا ہے کہ کس طرح جب وہ جاتے ہیں، یا سیدنا عباس جب پانی لینے گئے تو کس طرح سکینہ سے ان کی گفتگو ہوئی، کس طرح امام حسین سے ان کی بات ہوئی۔ یہ سارے اشعار، یہ سارے واقعات جن شعروں میں بیان کیے جاتے ہیں، وہ مرثیے کا جو جز ہیں اجزاء ترکیبی میں، ان کو رخصت کے اشعار کہا جاتا ہے۔ جب وہ ہیرو بالفرض سیدنا عباس رخصت لے کر آ رہے ہیں میدان جنگ کی طرف، تو اس وقت کے جو اشعار ہوتے ہیں وہ کیا رعب طاری ہوتا ہے دشمن کی فوج پر، وہ کس طرح آتے ہیں، ان اشعار کو مرثیے کا اگلا جز مانا جاتا ہے، جسے آمد کہا جاتا ہے۔ جس طرح سیدنا عباس کی شان میں دبیر کا ایک مرثیہ ہے، وہ براہ راست آمد سے شروع ہوتا ہے کہ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے، دارا کا بدن زیر کفن کانپ رہا ہے۔ تو یہ اس طرح کے اشعار کہ جب وہ میدان میں آ رہے ہیں تو دشمنان پر کیا ہیبت، کیا خوف طاری ہو رہا ہے، اس طرح کے جو اشعار لکھے جاتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ جی ہاں، ان کو کہا جاتا ہے آمد کے اشعار۔ یہ کون سا جز تھا مرثیے کا؟ جی ہاں، آمد مرثیے کا چوتھا جز ہے۔ پہلا کون سا بتایا تھا؟ چہرہ، دوسرا سراپا، تیسرا رخصت اور چوتھا آمد۔ اب جب کسی شعر کی آمد میدان میں ہوئی تو اس کے بعد کے کیا واقعات ہیں؟ جب وہ میدان جنگ میں پہنچتے ہیں تو جب آمنے سامنے جنگ ہوتی تھی تو ایک رواج تھا ہمیشہ سے کہ میدان جنگ میں جا کر وہ بہادر دشمن کی فوج کو للکارتا تھا، کہ جیسے سیدنا عباس کی بات کی جائے کہ میں عباس ابن علی ہوں، وہی علی جس نے خیبر کا دار اکھاڑا تھا، وہی علی جس کی وجہ سے ہم نے خندق جیتی تھی۔ تو رجز اس کو کہا جاتا ہے، یہ مرثیے کا 5واں جز ہے۔ جی ہاں، رجز کے اشعار وہ اشعار ہوتے ہیں جب میدان کربلا میں
ہیرو پہنچتا ہے وہ دشمن کی فوج کو للکارتا ہے اور اپنے اجداد کی شان بیان کرتا ہے، اپنے ہتھیاروں کی شان بیان کرتا ہے، اپنے سابقہ جنگی مہارتوں کا تذکرہ کرتا ہے، تو ان اشعار کو رجز کے اشعار کہا جاتا ہے۔ اور یہ ہمارا کون سا جز تھا؟ رجز 5واں جز ہے۔ اب دو بڑے اہم جز آنے والے ہیں کہ میدان میں جب ایک جری، ایک بہادر پہنچتا ہے تو اس کا یقیناً وہاں مقابلہ دشمن کی فوج سے ہونا ہے۔ تو اب مرحلہ آتا ہے جنگ کا۔ جی ہاں، اگلا جو جز ہے مرثیے کا وہ ہے رجز کے بعد چھٹا جز، وہ ہے جنگ۔ میدان میں جنگ کیسے کی، کس طرح ان کی تلوار جب چلی تو کتنے دشمن کٹے، یا جب سیدنا عباس کی بات ہوئی تو کس طرح دشمنوں کے تیر سے ان کا ایک بازو مبارک شہید ہوا، پھر دوسرا بازو مبارک شہید ہوا، پھر بھی انہوں نے مشکیزہ نہیں گرنے دیا، کس طرح اپنے منہ مبارک میں اسے پکڑا۔ تو وہ سارے واقعات جب بیان کیے جاتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے جنگ کے مناظر، یا یوں کہہ لیجئے کہ جن اشعار میں، جن لفظوں میں وہ شاعر باندھتا ہے اس کو جنگ کہا جاتا ہے۔ تو جنگ کے اشعار سے اگر ہم آگے بڑھتے ہیں تو جنگ کے بعد میں نے آپ کو بتایا کہ 72 رفقا امام حسین کے سمیت وہاں شہید ہوئے۔ وہ سب سے اہم اور دل دہلا دینے والا واقعہ آتا ہے، وہ ہے شہادت کا۔ جی ہاں، کہ جب وہاں وہ ہیرو شہید ہوتا ہے۔ بچوں، اگر ہم اپنے نصاب کی بات کریں، جو 12ویں جماعت کا جموں کشمیر بورڈ کی جو درسی کتاب ہے اس میں 2 مرثیے شامل ہیں۔ ایک مرثیہ انیس کا ہے جو شہادت امام میں عالی مقام کے جو شہادت حضرت حر کے حوالے سے ہے، اور دوسرا مرثیہ دبیر کا ہے جو شہادت امام عالی مقام سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ہے۔ تو وہ 2 مرثیے ہیں جن میں شہادت کس طرح ہوئی اس کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ 2 بند پڑھ کے سنانا چاہوں گا جو ہمارے نصاب میں شامل ہیں۔ سیدنا امام حسین کی شہادت کا جو ایک بند ہے وہ پڑھے دیتا ہوں، جو دبیر کا ہے کہ مڑ مڑ کے زیر تیگ، منظر یہاں تک پہنچتا ہے جنگ کے بعد شہادت کا کہ امام حسین جب گھوڑے سے گچ کھا کے گرتے ہیں، خنجر کو لے کے امام حسین کے پاس پہنچتا ہے ان کا گلا مبارک پہ اپنا خنجر چلانے کے لیے، تو اس وقت حضرت سیدنا زینب سلام اللہ علیہا اپنے خیمے کے دروازے پہ کھڑی یہ سارا منظر دیکھ رہی ہوتی ہیں۔ تو وہ دبیر نے جن لفظوں میں اسے باندھا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ مڑ مڑ کے زیر تیگ یہ بولے شاہ امم، زینب تجھے غریبی شبیر کی قسم، بٹھلا میرے یتیموں کو خیمے میں ایک دم، بٹتا ہے دھیان محو جمال خدا ہے ہم، بچوں کے لے کے ڈیڑھی سے زینب تو ہٹ گئی، یہاں بوسہ گائے احمد مختار کٹ گئی۔ یہ اشعار یا ایسے بہت سے بند جو مرثیے میں ہوتے ہیں جہاں شہادت کے واقعے کو یا شہادت کے منظر کو بیان کیا جاتا ہے۔ جب شہادت ہو چکتی ہے، اگر ہم ان دونوں ہی مرثیوں میں پڑھیں گے تو آگے چل کر جو مرثیے کا 8واں اور آخری جز ہے وہ ہے بین یا ماتم، کہ جب شہادت ہوتی ہے تو خیموں میں چیخ و پکار شروع ہو جاتی ہے، شہداء کے غم میں رونا، بین کرنا اور ماتم ہوتا ہے۔ تو اس بین کرنے کو یا ماتم کرنے کو کس طرح شاعر بیان کرتا ہے، کس طریقے سے اس مصائب کو یہاں لایا جاتا ہے، کس طرح کے یہ مناظر ہوتے ہیں جن سے سننے والا اثر انداز ہوتا ہے، تو وہ مرثیے کا آخری جز ہے جس کو میں نے کیا بتایا آپ کو کیا کہا جاتا ہے بچوں؟ جی ہاں، بین یا ماتم۔ تو یہ 8 جز ہیں اور اسی کے ساتھ دعا کے بعد مرثیے کو اختتام کیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ مرثیے کے جز تھے جو شہدائے کربلا کی مناسبت سے جو مرثیے لکھے جاتے ہیں ان میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو یہ بتایا تھا نا کہ مرثیے صرف شہدائے کربلا کی شان میں نہیں لکھے گئے۔ اگر شہدائے کربلا کی شان میں لکھے گئے تو کیوں لکھے گئے؟ کیونکہ ہندوستان میں جب فارسی سے یہ سلسلہ آیا تو 15ویں صدی میں قطب شاہی جو سلطنت تھی دکن میں، وہاں سے چھوٹے چھوٹے مرثیے لکھنے شروع ہوئے۔ یہاں ہریانہ میں فضلی کی کربل کتھا لکھی گئی، داہ مجلس لکھی گئی، لیکن ملا وجہی نے سب سے پہلے باقاعدہ مرثیے لکھنے شروع کیے، اور مورخین اس بات کے قائل ہیں، مانتے ہیں اس بات کو جب اردو مرثیے کی تاریخ لکھی جاتی ہے کہ دکن کے جتنے بھی
शाह थे, बादशाह थे वहाँ के, वो सारे के सारे असनाए अशरिया थे, यानी कि शिया फ़िरका जो मुस्लिमीन का है उससे ताल्लुक़ रखते थे। तो वहाँ अय्याम मुहर्रम में जब मजालिस मुनक्कद की जाती थी, जब मजलिसें होती थीं, तो उनके लिए ख़ुसूसियत के साथ मुकामी ज़बान में मरसिये लिखे जाते थे। शुरू में ये हुआ कि फ़ारसी मरसियों को तर्जुमा किया गया, लेकिन उसके बाद मरसिये लिखे जाने शुरू हुए। इस तरह उर्दू में मरसिया निगारी की रिवायत हुई। अब हम बात करते हैं मुख्तसरन चंद ही मिनटों में मरसिये की हैयत के बारे में, कि मरसिया जैसे कि हमने गज़ल की हैयत की थी, हर शेर अलग होता है, हर मिसरा हर शेर का मखसूस काफ़िया रदीफ़ होता है। अमूमन मरसिये के लिए कोई कैद नहीं है, लेकिन आपको 95% से ज़्यादा मरासी या मरसिये ऐसे मिलेंगे जो मुसद्दस की शक्ल में लिखे गए हैं। आप सोच रहे होंगे ये मुसद्दस क्या होती है, मैं आपको बताता हूँ। आपने 10वीं और 11वीं में पढ़ा भी है, या 11वीं का जो मेरा लेसन है नज़म की हैयत के हवाले से, उसमें आपको इसकी तफसील भी मिल सकती है, लेकिन मुख्तसर बताऊँ कि मुसद्दस के मानी होते हैं 6। ये एक ऐसी नज़म होती है कि जिसमें 6 मिसरों का एक बंद होता है। मिसरा आपको पता है ना, शेर की एक लाइन को कहा जाता है। जैसे मैंने जो पढ़ा था उसमें 4 मिसरे जो पहले थे उनका काफ़िया रदीफ़ अलग था, और आखिर के जो 2 मिसरे थे, बच्चों को लेके डेवड़ी से ज़ैनब तो हट गई, या बोसा गाहे अहमद मुख्तार कट गई। तो 6 मिसरों का एक बंद है, उसके बाद दूसरा बंद यानी कि स्टेंजा जिसको अंग्रेज़ी में कहा जाता है वो शुरू होता है। और इस तरह बंद की कोई कैद नहीं है, कितने भी बंद एक मरसिये में हो सकते हैं। तो ये कुछ बातें थी बच्चों जो हमने मरसिये की हैयत के हवाले से की। आइंदा लेसन में हम कोशिश करेंगे कि ये मरसिया जिसका बंद मैंने आपके साथ शेयर किया, नीस का जो हमारे निसाब में शामिल है, इस मरसिये की हम तदरीस की बात करेंगे। ये पूरा मरसिया पढ़ेंगे, इसकी तशरीह, इसकी शरह करने की कोशिश करेंगे। आपसे ये गुजारिश है कि अगर आपको कोई बात समझ नहीं आती तो वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स होता है उसमें आप कमेंट करें, ताकि वहाँ से मैं आप के लिए उसकी और ज़्यादा वजाहत लिख के कर सकता हूँ, जिससे आपको मदद मिलेगी। आप आपके दीगर जो तलबा व तालिबात हैं, आपके जो साथी हैं, उन तक भी इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। मुझे उम्मीद है कि आपको कसीदे की तारीफ़, कसीदे के अज्ज़ाए तरकीबी और कसीदे की हैयत के हवाले से तकरीबन बातों की वजाहत हो गई होगी। फिर भी अगर कोई कमी रह गई है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात करेंगे। उस वक्त तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।